اس ہفتے لاس اینجلس کا ہالی ووڈ بلی وارڈ بھر گیا انسنک کے فین سے، جنہیں برسوں بعد اپنے پسندیدہ بوائے بینڈ کے تمام ممبرس کو ایک ساتھ دیکھنے کا موقع ملا، جو ہالی ووڈ واک آف فیم پر اپنے نام کا ستارہ نصب ہونے کی تقریب کے لیے جمع ہوئے تھے۔ جسٹن ٹمبرلیک کے اس بینڈ نے 1997 میں اپنی پہلی البم کے ساتھ دھوم مچا دی تھی۔ 2002 کے بعد اس بینڈ نے مل کر کچھ ریلیز نہیں کیا، لیکن فینس اسے پھر بھی نہیں بھولے۔ اسپنج باب اسکوئے پینس کارٹون کی دنیا میں مقبول ہونے کے بعد اب تھیٹر میں بھی داد وصول کر رہا ہے۔ اس کردار پر مبنی اسٹیج ڈرامہ امریکہ میں تھیٹر کے سب سے اہم اعزاز ٹونی ایوارڈز کی 12 کیٹیگریز میں نامزد ہوا ہے، لیکن اس کا مقابلہ ہے مین گرلز سے۔ جی ہاں، مین گرلز کی کہانی بھی ہٹ مووی کے بعد تھیٹر کا ہٹ ڈرامہ بن گئی ہے۔ اب جیت کس کی ہوتی ہے اس کا فیصلہ 10 جون کو ٹونی ایوارڈز کی تقریب میں ہوگا۔ مارول اسٹوڈیو ایک کے بعد ایک سپر ہیرو فلم لے کر آ رہا ہے۔ اس ہفتے اسٹوڈیو نے اینٹ مین اینڈ دی واسپ کا ٹریلر جاری کر دیا ہے۔ اینٹ مین واحد مارول سپر ہیرو ہے جسے ایونجرز انفینیٹی وار کا حصہ نہیں بنایا گیا۔ اینٹ مین اپنی ایک نئی ساتھی واسپ کے ساتھ جولائی میں سینما گھروں میں آئیں گے۔ سپر ہیرو کی بات کی جائے تو آئرن مین ہو گئے ہیں 10 برس کے۔ مارول نے آئرن مین کو 2008 میں پہلی بار سینما میں پیش کیا تھا۔ اگرچہ اسے ایک اہم سپر ہیرو نہیں مانا جاتا تھا، لیکن اس کی فلمیں بہت مقبول ہوئیں۔ ان دنوں آئرن مین ایونجرز انفینیٹی وار میں نظر آ رہے ہیں، جس نے باکس آفس پر پہلے 3 دن میں بزنس کے ریکارڈ توڑ دیے اور سینما کی تاریخ میں کم ترین وقت میں 1 ارب ڈالر کمانے والی فلم بننے کے بہت قریب ہے۔ آئرن مین اب تک 18 فلموں کا حصہ بن چکے ہیں۔ وردہ خلیل، اردو VOA۔